فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقہ فطر ایک سا کھجورے یا ایک سا جو ہر غلام، آزاد مرد، عورت، چھوٹے اور بڑے مسلمان پر فرض کیا ہے، اور حکم فرمایا کہ اسے لوگوں کے نماز عید کے لیے نکلنے سے پہلے ہی ادا کر دیا جائے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔